अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त हमें वशू फॉरेस्ट कलाम में मैं आपको अपने दोस्तों से मिलवाता हूँ और ये आपको बताएं कि आइंदा अगर आप आते हैं इस इलाके में विज़िट करने के लिए तो आपको पहले एडवांस क्या क्या सोच के आना चाहिए, क्या चीज़ लेके आनी चाहिए और साथ कौन कौन से पॉइंट जहन में रख के आएँ। तो चलो लेट्स ही चलते हैं मेरे दोस्तों के पास। अस्सलाम वालेकुम। असल में जो भी यहाँ आने की अगर ख्वाहिश रखता है तो उसके लिए चंद एक पॉइंट्स हैं जो बड़े अहम हैं। एक तो ये है कि वो कम से कम अपने लिए एक सूटेबल गाड़ी, सबसे पहले ट्रांसपोर्ट का एहतमाम करे कि उसके पास एक चीज़ हो, अवेलेबल हो। और दूसरा टाइमिंग जो है बहुत मैटर करती हैं कि टाइमिंग वो किस टाइम पे आए। अगर वो बिल्कुल फेमिलियर नहीं है, फर्स्ट टाइम आ रहा है, तो वो कोशिश करे कि कम से कम 3 से 4 बजे या असर टाइम तक वो लाजमी कलाम पहुँच चुका हो, ताकि वो आधा घंटा घूम फिर के अपनी रिहाइश का अच्छा सा बंदोबस्त कर सके। होटलिंग भी है, काफ़ी जायज़ है, रूम के किराए बड़े जायज़ हैं। लेकिन अगर आप साइड पे आएँ तो ये टेंट विलेज बने हुए हैं इनके, और काफ़ी रिसोर्सेज हैं। अगर आपके पास अपने टेंट हैं तो काफ़ी सारे मैदान हैं जहाँ पे आप लगा सकते हैं। और दूसरा ये कि आपको रात को रेस्ट करने से पहले आप सुबह के मकामात डिसाइड करने में आपके लिए ईजी हो जाता है कि आप उसको ईजीली डिसाइड कर सकते हैं। तो मेरे तो ये नुकात है, तो कम से कम इन 2-3 बातों को भी अगर जहन में रख के कोई कलाम की तरफ ट्रेवल करे। और मेन एक चीज़ कि कम से कम आई थिंक तो बहरैन के आगे से कुछ टोटल का एरिया मिला के 3-3.5 किलोमीटर का ट्रैक जो है वो काफ़ी ख़तरनाक किस्म का डैमेज है। तो उस हिसाब से अपनी तरतीब लगा कर रहें, गाड़ियाँ उसी हिसाब से लाएँ और अपनी सेफ्टी जो है ना उसको मद्देनज़र रखें। जी सर। जी सनम भाई, मेरा पॉइंट ये है कि जो लोग भी आ रहे हैं ना यहाँ पे विज़िट करने के लिए, उनको सबसे पहले किसी न किसी बंदे से डिस्कस करना चाहिए, कोई बहुत ही करीब वाला बंदा हो और जिसने इन चीज़ों का बड़ी अच्छी तरह से विज़िट किया हो, उसके साथ वो डिस्कस करें और उससे पता करके आएँ कि हमने रहना कहाँ पे है और हमने कौन कौन से पॉइंट जो हैं उनको विज़िट करना है। उससे वेयर अबाउट का हर चीज़ का पता चल जाएगा, गाड़ी का पता चल जाएगा कि हमने गाड़ी कौन सी लेकर आनी है, किस तरह की लेकर आनी है, और रिहाइश हमने कहाँ पे रहना है और किस तरह की रिहाइश हमें चाहिए। ये हर चीज़ सर डिस्कस करके आए उनके साथ, तो उसमें उसको बहुत ज़्यादा जो है ना वेयर अबाउट भी हो जाएगी, आसानी भी हो जाएगी रहने की, खाने पीने की। अगर फैमिली के साथ आता है तो फिर तो बहुत ज़रूरी है ना कि वो किसी न किसी फैमिली वाले बंदे से डिस्कस करके आए जिसने यहाँ पे फैमिली का टूर किया हो। अभी मज़ीद आपको ज़िशान भाई बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सनम भाई ने आपको ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दे दी कि हमें किसी भी जगह पे जाने से पहले उसकी जगह की इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है, और उसकी रहने की जगह, आपने कहाँ जा रहे हैं और मौसम का स्पेशली। अभी हम आए हैं तो यहाँ 7 बजे के बाद गर्मी स्टार्ट हो जाती है, उसके लिए फिर हमें घूमने फिरने में थोड़ा सा मसला आता है, गर्मी है, इधर उधर बंदा जा नहीं सकता। मौसम अच्छा हो तो मेरे ख्याल में नवंबर और मई जून इन महीनों में आना चाहिए। ठीक है, मौसम मुतदिल होता है, सर्दी होगी तो आप घूमने फिरने में आसानी होगी, गर्मी में फिर मज़ा नहीं आता है। आप जिस काम के लिए आते हैं विजिटिंग पॉइंट के लिए, विज़िट करने के लिए, पिकनिक आप भी, और दूसरा अपने खाने पीने का ऑलरेडी आपको बता चुके हैं दोस्त, तो ये इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है। और पहले वहाँ से डिसाइड करके आएँ आपने कहाँ जाना है, किस जगह पे रहना है, और जब आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन होगी तो आपके लिए मसाइल कम होंगे। आपके जो है ट्रांसपोर्टेशन वाला और उसके हिसाब से जो भी हैं अकोमोडेशन, सारी चीज़ें आपको पहले से डिसाइड करके आनी चाहिए, और जिस पॉइंट पे आपने जाना है उस चीज़ का भी आपको पता हो जगह। अच्छा, मैंने जो ऑब्जर्व किया ना साबिर भाई जी, कि हमें 1 से 2 पॉइंट्स ज़्यादा से ज़्यादा घूमने चाहिए। ज़्यादा घूमेंगे तो फिर दौड़े लगी रहेगी एक से दूसरे सर। अगर आपका टाइम, विजिट टाइम जो आपने रखा, टूर टाइम रखा 2 से 3 दिन है, तो फिर आपको टोटली 1 से 2 प्लेस विजिट करनी चाहिए। लेकिन वो प्लेस ऐसी हो कि आपकी बिल्कुल रूह को ताज़ा कर दें। ये नहीं कि आप बिल्कुल किसी छोटे से जो है ना पॉइंट को देख लें। अगर जस्ट आपने 2 या 3 दिन का विजिट रखा, अगर आपके पास है 7 दिन, 8 दिन या 10 दिन का टाइम, तो फिर आप, लेकिन फिर भी उसके लिए लाजमी ये है कि एक दिन में आपने सिर्फ 2 पॉइंट ही विजिट करने हैं। आप उनको ही नुकात पे रखें, आप उनको देखें, ताकि आप जिस पॉइंट पे जाएं आप उसकी खूबसूरती को बिल्कुल अपने रूह से, आंखों से नहीं, आंखों से आप देख रहे हैं, आप उसको अपने दिल और रूह में जज़ब कर लें। इस चीज़ को टूरिज़्म कहते हैं। बेसिक मकसद भी ये होती है कि पूरे महीना 1.5 महीना आप लोग अपनी सर्विसेज करते हैं, जॉब्स करते हैं, कुछ स्कूलों में पढ़ाते हैं, उनमें ये मसाइल होते हैं कि आपको बिल्कुल आप 10th भी पढ़ाते हैं, आपका एक जो ब्रेन लेवल है, माइंड है, ये बिल्कुल थक चुका होता है।
تو آپ یہاں پہ آتے ہیں بالکل ان غموں کو دور کرنے کے لیے. جب وہ غم دور ہو جاتے ہیں اور آپ بالکل فریش ہو جاتے ہیں, تو یہ مین مقصد ہے ٹورزم کا, تاکہ آپ کی ٹورزم کلیئر ہو. اور یہ خاص بات. ٹھیک ہے. اور اس میں سامان آپ کیا کیا لے کے آئیں گے, تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈال لیں. سامان کے حساب سے اگر تو آپ بالکل کوئی 4 سے 5 لڑکے آ رہے ہیں آپس میں, مطلب اس میں آپ کی فیملی انوالو نہیں ہے, تو بیسٹ یہ ہوگا کہ آپ اپنی کیمپنگ ساتھ لائیں. تھوڑا سا ہیوی ہو جاتا ہے. ایک تو آپ کی ٹرانسپورٹ اچھی ہونی چاہیے, اور دوسرا کیمپنگ کا سامان جب آپ اپنے ساتھ لائیں گے. اور سیکنڈ چیز یہ کہ آپ نے ڈیسائیڈ یہ کرنا ہے کہ آپ نے کوکنگ کسی ہوٹل کے پاس جا کے کرنی ہے یا آپ نے اون ارینجمنٹ پہ کرنی ہے. اگر اون ارینجمنٹ پہ کرنی ہے تو یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ کو کالام میں سبزی یا گوشت ان کی شاپس بڑی کم ملیں گی, کیونکہ ٹوٹلی ہوٹلنگ کا سسٹم ہے. تو کم از کم ایٹ لیسٹ کالام سے پہلے بحرین ہے, وہاں پہ لوکل بازار ہے, جیسے ہی آپ کے اپنے ایریا میں ہے بازار, ویسے کی ویسے فروٹ اور ویسے آپ کو ڈرائی راشن جتنا بھی ہے وہ آپ کو ایزیلی مل جائے گا. تو آپ وہ چیزیں اپنے ساتھ لائیں. موسم کے حساب سے اپنے پاس اپر جوگر شوز, کوشش کریں کہ سینڈلوں میں نہ آئیں. سینڈلوں کی جگہ نہیں ہے بھائی جان. زیادہ تر لوگ چپل سینڈل میں آ جاتے ہیں, ہاں چپل ساتھ لائیں, لیکن ایزیلی آپ جوگر میں جو ہے ایزیلی وزٹ کر سکتے ہیں, تاکہ آپ پتھروں پہ چڑھیں, آپ کسی دریا کے کنارے پہ جاتے ہیں, جھیل پہ جاتے ہیں, تو ہر سائڈ پہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. اچھا, اس میں جو سمجھ رہا تھا کہ ٹراؤزر شرٹ لازمی ہے یا جینز کی پینٹ ہو, تاکہ ویل ڈریس ہو آپ, سمارٹ, تاکہ موو کرنے میں آپ کو آسانی ہو, وہ مسئلے مسائل نہ ہو. شلوار قمیض ٹھیک ہے پہن سکتے ہیں, لیکن اس میں تھوڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. اور ڈریس 3-4 کم از کم آپ کے پاس ڈریسز ہوں. بالکل, یہ آپ کا بالکل نظریہ ٹھیک ہے. ایک آدھ خراب ہو سکتا ہے, بہت سارے مسائل ہو سکتے ہیں. اور پھر اس میں ایک آدھ گرم جیکٹ بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میں سوچ رہا تھا کہ جو لوگ آتے ہیں نا, وہ یہ ذہن میں رکھ کے آئیں کہ یہاں چیزیں بہت مہنگی ہیں. کلام میں بہت چیزیں مہنگی ہیں. ہم منگورا میں رہے ہیں, وہاں ہم نے کڑھائی کھائی ہے, وہ ہمیں 3000 کی پڑی, جبکہ ہم نے یہاں سبزی کھائی ہے وہ بھی 3000 کی پڑی ہے. تو فرق بہت ہے. چیزیں اپنے ساتھ لے کے آئیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. کوئی چھوٹا سا فریج ہو, فریزر ہو, اسی طرح کولر شولر, یہ چیزیں اگر بڑی گاڑی ہے تو اس میں لے کے آئیں ساتھ. ایک بات خاص ایڈ کر لیں سر, تاکہ لوگوں کو تھوڑا گائیڈنس ملے, کہ مہمان نوازی ان لوگوں پر ختم ہے. مہمان نوازی میں یہ کسی قسم کی کسر نہیں چھوڑتے. آپ اگر پنجاب کے ایریا کو دیکھیں تو پنجاب کے وزٹنگ ایریا میں جو مالک ہوتے ہیں اس جگہ کے, وہ آپ کو کافی جو ہے ہارش بیہیویئر میں آپ سے بات کرتے ہیں. ان لوگوں کا بیہیویئر آپ کو ایسے فیل ہوگا شاید آپ کے بڑے بھائی ہیں, آپ لوگوں کو بڑے اچھے طریقے سے ٹریٹ کریں گے, بیہیو کریں گے. ہاں, جہاں تک بات خرچے کی ہے, خرچہ انہوں نے بھی کچھ کمانا ہی ہے, تو یہ بات ذہن میں رکھیں. باقی جو آپ کو عظمت بھائی نے بتائی ہیں باتیں, وہ بالکل جائز باتیں ہیں, وہ صحیح باتیں ہیں. آپ اگر راشن ساتھ لاتے ہیں تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہت بیسٹ ہوگا. ہمارے ایک فلاسفر آ گئے ہیں سر, ان سے کمنٹس لے لیں, یہ اپنے کمنٹس کیا دیتے ہیں. اچھا, ابھی فی الحال میرے ذہن میں کچھ چیزیں آئی ہیں. میں چاہ رہا ہوں کہ جو لوگ ادھر آئیں وزٹ کرنے کے لیے نا, وہ اپنی جو زیادہ تر چیزیں ہیں نا, مطلب کہ آپ خوراک پہ زیادہ نہ خرچہ کریں, کھانے پینے پہ آپ زیادہ خرچہ نہ کریں. وہ تو آپ پنجاب میں یا KP کے دوسرے علاقوں میں بھی کر سکتے ہیں اچھا کھانا, اور وہاں سستا ملتا ہے. تو آپ یہاں گھومنے پہ زیادہ خرچہ کریں, کہ زیادہ تر وزٹنگ جو پلیسز ہیں ان پہ خرچہ زیادہ کریں. یہ بات بھی آپ کی ٹھیک ہے سر, لیکن اگر آپ زیادہ تر چیزیں رکھتے ہیں اپنے ساتھ ڈرائی فروٹ یا فریش فروٹ, تو آپ کا انرجی لیول بحال رہے گا. جب آپ کو بیسیکلی گھومنے کے لیے چاہیے انرجی لیول, آپ نے پیٹ نہیں بھرنا یہاں پہ آ کے, پیٹ بھر کے بیٹھ کے پھر آپ سے گھوما ہی نہ آ جائے. آپ اپنا انرجی لیول بحال رکھیں. بے شک اس کے لیے آپ جوسز کا انتظام کر لیں, فریش جوس کا انتظام کر لیں. یہ اتنی مشکل باتیں نہیں ہیں. فروٹ 2 سے 3 دن میں خراب نہیں ہوتا. آپ وہاں سے لے آئیں, یہاں رکھیں. ڈرائی فروٹ اپنے ساتھ لائیں, جوسر مشین لے آئیں, یہاں سے اپنی انرجی بحال رکھیں, اور ہائیکنگ کریں, پہاڑوں پہ جائیں, گھومیں پھریں. آپ انشاءاللہ انجوائے کریں گے, آپ کی روح کو تسکین ملے گی, آپ خوشی واپس جائیں گے. جو غم بھلانے آئے تھے انشاءاللہ وہ آپ لوگ غم بھلا کر جائیں گے. اچھا, اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اپنے ساتھ کچھ نہ کچھ میڈیسن لے کے آئیں. سر درد کی ہوگی, پیٹ درد کی ہوگی, اسی طرح جن لوگوں کے پیٹ خراب ہو جاتے ہیں, اسپیشلی آپ جب زیادہ کھائیں گے تو یہاں پیٹ تو خراب ہوں گے, تو اس لیے کم کھائیں تاکہ آپ فٹ رہیں, اور ساتھ اپنے ساتھ کچھ نہ کچھ میڈیسن ضرور لائیں. کیوں سیف بھائی, آپ کیا کہنا چاہیں گے اس میں اوور آل جو باتیں آپ نے بتائی ہیں بہت زبردست معلومات آپ نے دی ہیں. جیسے صابر بھائی نے کچھ باتیں بتائی ہیں, ادھر ویسے ہمارا فوکس ہونا چاہیے بیسیکلی سینری پہ فوکس ہونا چاہیے ہمارا. جو یہاں سینز ہیں
نیچرل بیوٹی جو ہے، وہ جو کہتے ہیں نا کہ نیچر ایٹ اٹس پیک، وہ بالکل آپ کو یہاں پر ایگزیکٹلی وہ سینیریو ملے گا. اور ایک دفعہ واقعی ایسے محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی جتنی ٹینشنیں ہیں، جتنے آپ کے اوپر جو ہے نا وہ ایک بوجھ بنی ہوئی ہوتے ہیں دماغ پہ، وہ ادھر آ کر ایک دفعہ بندہ ریلیکس ہو جاتا ہے. ایک دفعہ جب بندہ یہ نظارے دیکھتا ہے، سگنل کم ہو جاتے ہیں، بندہ جو ہماری جو ایک دنیا ہے جس پہ ہم لوگ لگی ہوئی ہے نا، انٹرنیٹ اور بیزی لائف ہوتا ہے، اس چیز سے ہم تھوڑا ہٹ جاتے ہیں اور نیچر کو انجوائے کرتے ہیں. اگر ادھر آپ آتے ہیں تو آپ نیچر کو انجوائے کریں. نیچر انجوائے کرنا کیا ہے کہ آپ ادھر کی جو ویوز ہے ان کو کل دل سے انجوائے کریں. جزاک اللہ. آخر میں آپ کو یہی کہنا چاہیں گے کہ آئیں یہاں پہ بالکل وزٹ کریں. جو ہم نے اپنی طرف سے آپ لوگوں کو کچھ احتیاطی تدابیر بتائی ہیں، یہ ہم لوگوں نے خود امپلیمنٹ کچھ کی تھی، کچھ ہم سے رہ گئی ہیں. تو ہم یہ ایز اے ایڈوانس بتا رہے ہیں کہ اگر کوئی آنا چاہتا ہے کم از کم مے بی ان کے پاس ہم سے اچھا پلان ہو، لیکن اگر ان باتوں کو بھی وہ ذہن میں رکھے اور اس ویلاگ کو، ہمارے چھوٹے سی ویلاگ کو دیکھ لے، تو انشاءاللہ اس کو یہاں پہ آنے میں اور وقت گزارنے میں بہت ہی ہیلپ فل ہوگا. تو ہمارے لیے بھی کائنڈلی دعا کیجیے گا. آپ بھی خوش رہیں، سلامت رہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.